मोहम्मद अजहर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज के साथ हाजिर है। पाकिस्तान तहरीके इस्तेकाम पर नवाज शाह, पता नहीं चले, मैं इनमें नहीं पढ़ना चाहता, क्या बातें हो रही हैं, जरा गुफ्तगू करेंगे। और एक बड़ा नाम फायरिंग में बाल बाल बच गया। पीआईए में नवाज शाह की बात हो रही है, सॉरी। और मौलाना फजलों पर इल्जामात की हकीकत क्या है? मौलाना फजलुर रहमान इतनी आसानी से नहीं हिलने वाला भाई, मुझे पता है, जितना मर्जी आप कर लें। और बिलावल भुट्टो ने नून लीग को शेर दिया। अब ये जो तोता मैना की कहानियां, ये पुरानी है सारी, हम सुनते आए हैं, हमेशा से सुनते हैं। लेकिन मैं आज की इब्तिदा दो चीजों पे जरूर करना चाहता हूँ। रहीम यार खान में गुर्बत से तंग मां बच्चों समेत नहर में कूद गई, चारों बच्चे जां बहक। ढूंढने का मकाम है। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु, आपका फरमान जो है, दजला के किनारे एक कुत्ता भी मर गया। आज अगर आप अल्ले थल्ले खत्म कर दिए, जो बैठे हुए हैं आप टिकटॉक पे, ये ग्राउंडों पे, 50 करोड़ रुपए का हुसैन वो रिवॉल्विंग रेस्टोरेंट, सिर्फ आप समझ जाए, वो ही इतनी बड़ी चार्जशीट है। लेकिन क्या करें आप, क्या कहेंगे हम आपके लिए? आप फिर पार्किंग प्लाजेस बना लो, वो पैसे लगा दो, ग्राउंडे बिगाड़ दो, अपना हाई कोर्ट की बिल्डिंग, वो शांजलीज से स्ट्रीट बना दो, वो जनाब वो सिविल सेक्रेटरीट की इमारतें खड़ी कर दो। और उधर दूसरी तरफ अगर आप देखें, तो वो सुथरा पंजाब के लोग फिर चीखे मारते फिर रहे हैं, तनख्वाहें नहीं मिली। तो लोग खुदकुशी नहीं करें तो और क्या करें? रही ना। अब तो और तकलीफ होगी कि पेट्रोलियम की कीमतें जो हैं वो रोजाना की बुनियाद पर, याद रख, गौर करें इस बात को, समझ रही है? अच्छा, बेवकूफ बनाया हुआ है। कहाँ है वो? पता बताया ना, ओगरा काम मुकर्रर करती है, रखे रोजाना लोग आए एतराजा दे। और आप तो पीडीएल के चक्कर में बेवकूफ बनाया हुआ है आपने सारे इस निजाम को। जो हकायक है वो सुनने की हिम्मत रखें आप। लेकिन सुनेगा कौन? पर हम तो सुनाएंगे भाई, हम तो बात करेंगे, हम तो बोलेंगे, हम दरवाजा भी खटखटाएंगे, लाइनें निकलवाएंगे। नहीं नहीं भाई, यहाँ कहाँ है, असा हम तोड़ जाना है, दिन रह गए ने थोड़े, शबाज शरीफ बहुत हो गया। लोग कुछ कहते हैं पता नहीं कोई बीमारी का मसला आएगा। तो मुझे नहीं पता कि बीमारी का मसला आएगा या क्या आएगा। लेकिन किताबों में कहीं शबाज शरीफ नजर नहीं आ रहा है जनाब। एक बहुत ही अहम मामला है। और मैं लाहौर हाई कोर्ट के निस्बत चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की मैं तारीफ करता हूँ, बहुत सी एतराज़ात है मुझे। लेकिन वो मामलात को लेते हैं, वो बहुत से, यानी बहुत से, मैं ये रहेंगे पब्लिक इंटरेस्ट में बड़े मैटर में लेकर गया हूं, उन्होंने नोटिस किया और कोशिश की। वो एतराजात अपनी जगह है। यहाँ लाहौर हाईकोर्ट तो जनाब पिटीशन, यानी एम टेक की पिटीशन नहीं लगी यार यहाँ पर। अब गौर करें इस बात पे, गौर करें इस बात पे। यहाँ पर पिटीशन दाखिल करनी हो, इतना आसान काम है। वो दरवाजे बंद है रिडेसल कमेटी के नाम पर, मेंटेनेबिलिटी नाम पर, पता नहीं क्या क्या कहानियां हम सुनते रहते हैं यहाँ पर। तो वहां एक बहुत ही अहम मामला है, शीशा कैफों का मामला है। एनओसी भी मिले हुए, मगर शीशा कैफों के अंदर आपको पता है आइस है, कोई ड्रग्स हैं, कोई और चीजें। और मैंने लाहौर हाईकोर्ट में बड़ी पुरानी मैंने पिटीशन उस वक्त फाइल की थी, हमने रुकवाया था। और कैप्टन उस्मान थे, बहुत कमाल आदमी था, ये मैं बता दूं, बहुत कमाल आदमी था कैप्टन उस्मान। उसने बड़ी हिम्मत की थी यार, मैं तो भूलता नहीं उस आदमी को। और उसे अंदाजा हो गया है कि क्या हालात और वाकयात हैं। हम तो यही देखते रहते हैं जनाब, हम यही। और लेकिन लेकिन भारत, मेरा तो काम है। और मैं कैप्टन उस्मान देखिए बड़े काम किए उसने, डिप्टी कमिश्नर भी रहा, बड़ा कमा। अब बता दे को डिप्टी कमिश्नर को, बता दे वो, उसको पता ही कुछ नहीं है यार। या पुलिस बता दे क्या करे, सियासी पुलिस है यहाँ की सारी बात। ये चीज साहब ने बाकायदा 9 सितंबर के लिए, देखिए अब उनका लिखना जो है ना, कि डिप्टी कमिश्नर और आईजी पेश होगा, आधा काम समझ ले हो गया। आधे कैफे बंद हो जाएंगे, अगर हो चल रहे होंगे तो कुछ हो जाएगा। मैं ये नहीं, मैं बरतानिया में रहा, हर कैफों में बैठता रहा, मैंने शीशा नहीं पिया माजरत के साथ, हमारे बहुत से दोस्त साहब आप पीते हैं। लेकिन ये शीशा किसी हद तक तो ठीक है, लेकिन यहाँ शीशा बहुत गलत इस्तेमाल होता है। ठीक है ना जी, बहुत गलत इस्तेमाल होता है, सारा हम देखते रहते हैं। और फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने ना पाकिस्तान इंटरनेशनल के 4 अरब 29 करोड़ 30 लाख रुपए से जायद के टैक्स से मुतालिक जुर्माने और डिफॉल्ट सरचार्ज। अब मुझे, मेरी समझ से बाहर है ये, मैं बताता चलूं।
میں یہ بتاتا چلوں کہ یہ جو جرمانے وغیرہ اور ڈیفالٹ سرچارج کیسے ہو سکتا ہے مائنس، یہ اگر ہوا ہے تو کوئی نہ کوئی وجہ تو ہے۔ اور بتایا یہی گیا کہ یہ فیصلہ قومی ایئر لائن کی نجکاری کے عمل کو مکمل کرنے۔ اچھا یہ جو ڈیفالٹ ٹیکس سرچارج اور جو ڈیفالٹ ہے، یہ معاملہ ذرا دیکھنے والا ہے، سمجھنے والا ہے۔ نجکاری کے عمل کا وہ کہہ رہے ہیں معاہدہ کو یقینی بنایا گیا، اور رقم جو معاف کی گئی اپریل 2024 کے دوران ود ہولڈنگ ٹیکس پر عائد 26 کروڑ 38 لاکھ روپے سے زائد کا سرچارج، اور مئی 2024 سے جون 25 تک ایڈوانس انکم ٹیکس پر عائد 4 ارب 3 کروڑ روپے کا جرمانہ۔ باقی لوگوں کو ذرا معاف تو کرا کے دکھائے نا ذرا۔ اور جرمانے جو ہے نا نجکاری معاہدے کے تحت حکومت نے پاکستان انٹرنیشنل کے 14 ارب 20 کروڑ مالیت کی 11 جائیدادیں، جن میں بیرون ملک 7 اثاثے بھی شامل ہیں، نئے مالکان کے حوالے کر دی ہیں، اور سینٹ کی قائمہ کمیٹی کے اندر ساری میں تفصیلیں بتا دی ہیں آپ کو۔ 75% حاصل کر چکا ہوا ہے، اور جدید خطوط پر استعمال کرنے کے لیے 80 ارب کی سرمایہ کاری بھی کرے گا، اور معاہدے کے مطابق باقی ماندہ 25 ارب کی ادائیگی 1 سال کے اندر کر دی جائے گی۔ اور حکومت کا موقف یہ اقدام قومی ایئر لائن کی مالی بحالی کس کانٹیکس کے حوالے سے، یہ آپ سمجھیے استحکام پاکستان کے لیے ایک دھچکا ہے۔ اور آپ کو پتا ہے، یاد ہوگا کشمیر کے جو صدر ہیں سردار تنویر الیاس، قافلے پر ٹائن ڈھلکوٹ میں روک کر فائرنگ کی گئی۔ سردار تنویر الیاس کی سیکورٹی گارڈ شدید زخمی ہو گیا، اور کوٹلی ستیاں کی حدود میں اسپتال میں جب زندگی اور موت کی کشمکش میں۔ قافلے میں بتایا یہی جا رہا ہے کہ سابق معاون خصوصی امتیاز شاہین نے یہ بتایا کہ ڈائریکٹ برس مارا گیا، لیکن اس کی انکوائری ہونی چاہیے، تحقیق ہونی چاہیے، جو بندہ سامنے ہے وہ لے کے آنا چاہیے۔ یاد رکھیے گا ایک دم سوئے ہوئے جاگ گئی عائشہ گلالئی، مولانا فضل الرحمان سنگین الزامات کر دیے جی۔ یہ اچھا نہیں لگتا جس طرح کی بات وہ کہی ہے، بہرحال بہت بڑا سخت الزامات ہیں، اور اس پہ ویسے پیکا لگتا ہے، میں بتاتا چلوں۔ اب پیکا کوئی لگائے گا وہ ایک علیحدہ بات ہے، وہ لفظ میں نہیں کہنا چاہتا، میں نہیں کہنا چاہتا جناب، لیکن وہ اتنا لگا ہے۔ اور پھر یہ بھی کہا کہ مولانا فضل الرحمان جنیلوں کے حلوے کھا کر اگر پیٹ موٹی کی ہے، خود سکالر ہے مگر اس کو میں سکالر مولوی نہیں مانتی۔ اور پی ٹی آئی کے کارکن مولانا فضل الرحمان یقین اس لیے نہیں کرتے تھے، ان کو پتا تھا کہ منافق اور مکار آدمی۔ اب ذرا سمجھیے گا۔ اور عائشہ گلالئی وہی ہیں، یاد ہے عمران خان پہ الزامات لگائے تھے کہ گندے میسیجز کرتا ہے، فیش تھا، یعنی آپ، اور وہ کہاں گئی یار عمران خان؟ دیکھیں میں نے کئی دفعہ عمران خان صاحب سے پوچھا بھی، وہ کہتے ہیں اس طرح کا کام یہی ہے، میری بارے میں باتیں کرتے رہتے ہیں، میں چھوڑے کوئی ضرورت نہیں ہے، نو نیڈ ایٹ آل، کوئی ضرورت نہیں ایسے لوگوں کے حوالے سے توجہ اٹھانے کے لیے بات ہے۔ اور 26ویں ترمیم کے وقت مولانا فضل الرحمان پہلے مخالفت کرتے رہے، پھر اس کے حق میں ووٹ دیا، آپ کو یاد ہونا چاہیے، یہ حقیقت ہے جو ہم سمجھ سکتے ہیں تاکہ ہمیں اندازہ ہو جائے گا۔ اچھا اب یہ ساری باتیں جو آپ سمجھتے ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں، صحیح نا جی؟ اب مولانا فضل الرحمان نے جو کہا ہے پرچہ بنتا ہے، پرچہ دینا چاہیے، پاکستان تحریک انصاف فیس کر رہی ہے تو انہیں بھی فیس کرنا چاہیے۔ میں کئی ٹی وی پروگرام میں بیٹھ کر یہ میں نے بات کہی، بے نظاری ہوئی ہے جی، میں نے انہیں کہا تھا معذرت کرنی چاہیے شہدا کے بارے میں، یہ کسی طرح سے خدا شہدا کو تو نہ شامل کریں، باقی جتنی لڑائی ہے وہ اپنی جگہ ہے، شہدا کے ساتھ لڑائی نہیں کرنی چاہیے، قربانی دی انہوں نے ہمارے لیے، یہ بڑی بات ہے جناب۔ اور بلاول بھٹو صاحب جناب تقریر میں نون لیگ کو اوقات دکھاتے ہوئے کہتے ہیں میں نے قومی اسمبلی خواجہ اصف کو پیار سے موقع دیا وضاحت دے، لیکن وہ ڈھیٹ ہو کر واپس آئے اور کہتے ہیں کہ میں نے جو کہا تھا کہہ دیا، اس پر قائم ہوں۔ اگر آپ اس پر قائم ہے تو راولہ کوٹ، کوٹلی اور میرپور کے عوام کشمیری نہیں ہے تو یہ وزارت آپ کو چھوڑنا پڑے گی۔ اب اصل تر جانا ہے، دن رہ گئے تھوڑے، بلاول بھٹو صاحب نے کہہ دیا، وزارتیں وزورتیں جاری ہے ان کی۔ 27 جولائی کو وہ بتا رہے ہیں کہ نہ صرف پورے جموں کشمیر سے شیر کا شکار کریں گے، بلکہ اللہ تعالیٰ جو مہاجرین کی نشستیں پورے پاکستان میں ان کا آخری الیکشن بھی ہے، وہاں بھی عوام پیپلز پارٹی کو کامیاب کریں گے۔ 27 جولائی کو پورے آزاد کشمیر سے ہی شکار کریں گے، شکار کی بات ہو رہی ہے۔ ویسے تو وہ بلی کے روپ میں شکار، یا نہیں شیر نہیں ہے، نہیں وہ یار وہ ویسے ہی نکل آتا ہے منہ سے، لیکن یہاں شیر شور کون سا رہ گیا یار، خدا رہا ہے یار، ظلم ہے سارا معاملہ۔ اجازت چاہتا ہوں، السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔